बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इंटेस्ट मास्टर की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, इलेक्शन ऑफिसर्स के लिए वीडियोस का जो सिलसिला मैंने शुरू किया था, उसी सिलसिले में आज इलेक्शन 1/2017 के बारे में चंद वीडियोस अपलोड करने का इरादा है। 3 या 4 वीडियोस होंगे दोस्तों, और हर वीडियोस में 20-20 कोशिश करता हूं कि 20-20 एमसीक्यूज होंगे, तो 70-80 एमसीक्यूज मैं टोटल अपलोड करूंगा। और उसके बाद देखते हैं, मौका मिला तो कुछ पेपर्स है उसको भी हल करेंगे इंशाअल्लाह ताला। तो चलिए शुरू करते हैं। देखे दोस्तों, ये देखें क्वेश्चन नंबर 1 देखें। क्वेश्चन थोड़े से लेंथी हैं, थोड़ा गौर से देखें। The Election Commission must publish the official schedule for election to the National or Provincial Assembly in the National Gazette no more than days। यानी जब प्रेसिडेंट का इलेक्शन के डेट का ऐलान कर देता है तो फिर क्या करना चाहिए, इलेक्शन कमीशन को शेड्यूल जो है वो 30 दिन के अंदर अंदर शाया करना चाहिए। यहां पर करेक्ट ऑप्शन। क्वेश्चन आप समझ गए कि इलेक्शन का ऐलान हो जाए तो फिर इलेक्शन कमीशन ने 30 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन शेड्यूल को पब्लिश करना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 2 देखें, 2 नंबर क्वेश्चन। A person is qualified to be elected as a member of the National Assembly or Provincial Assembly if he is। कौमी असम्बली और प्रोविंशियल असम्बली के लिए कौन इलेक्शन लड़ सकता है? ऑप्शन ए में लिखा हुआ है कि वो पाकिस्तान का सिटीजन हो, या ऑप्शन बी इज एटलीस्ट 25 ईयर्स, उसकी उम्र 25 साल हो, या कि दोनों हो। तो इसमें दोनों लाजिमी है। पाकिस्तान का सिटीजन हो और उसकी उम्र 25 साल से कम न हो, एटलीस्ट कम अज कम 25 साल उम्र लाजिमी है। तो ऑप्शन सी करेक्ट है। इस तरह क्वेश्चन नंबर 3 देखें। इलेक्शन ऑब्जर्वर। ऑब्जर्वर तो आप जानते होंगे, जो न्यूट्रल लोग होते हैं इलेक्शन को ऑब्जर्व करते हैं, इनकी नॉमिनेशन कौन करते हैं? ठीक है, ये कौन इसको अथॉरिटी देते हैं कि आप इलेक्शन को ऑब्जर्व करें? तो ऑप्शन ए में लिखा हुआ है, देखिए, द कमीशन टू, इलेक्शन कमीशन इनको अथॉरिटी देते हैं, द गवर्नमेंट उनको अथॉरिटी देते हैं, ऑप्शन सी के नहीं, जो कैंडिडेट्स है वो अथॉरिटी देते हैं, या ऑप्शन डी में पॉलिटिकल पार्टीज देते हैं। तो इसमें करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन ए है। इलेक्शन कमीशन उनको ये अथॉरिटी देते हैं कि आप इलेक्शन को ऑब्जर्व करें। 4 नंबर क्वेश्चन को जरा देखिए दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 4, द कमीशन शल विद इन, कितने दिनों के अंदर, अप टू द एंड ऑफ एवरी कैलेंडर ईयर, हर साल खत्म होने के बाद पब्लिश अ रिपोर्ट। ये ऐसा है, इसमें तो जल्दी से मैं आपको बताना चाहता हूं कि हर साल खत्म होने के बाद कितने दिनों के अंदर अंदर इलेक्शन कमीशन अपना रिपोर्ट शाया करके फेडरल गवर्नमेंट को और प्रोविंशियल्स गवर्नमेंट जितने भी उनको भेजना चाहिए। ये 90 डेज के अंदर अंदर, यानी 3 महीनों के अंदर अंदर ये रिपोर्ट पब्लिश करके फेडरल गवर्नमेंट और सूबाई हुकूमतों को भेजना लाजिमी है। 5 नंबर क्वेश्चन देखें। द रिटर्निंग ऑफिसर शल नॉट एक्सेप्ट अ नॉमिनेशन पेपर अनलेस। नॉमिनेशन जो होती है कि रिटर्निंग ऑफिसर नॉमिनेशन पेपर को उस वक्त तक कबूल नहीं करेगा जब तक अ सम ऑफ 20,000, कि जब तक 20,000 रुपए जमा न किया जाए, या ऑप्शन बी में 30,000 30,000 रुपए, ऑप्शन सी में 40,000 रुपए, और ऑप्शन डी में कोई नहीं। तो इसमें करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन ए है। नॉमिनेशन पेपर जैसे ही जमा कराए जाते हैं तो उसके साथ लाजिमी तौर पर डिपॉजिट 20,000 रुपए का डिपॉजिट स्लिप लगना चाहिए। ठीक है, ये वो कैंडिडेट करें या उसकी तरफ से कोई भी पर्सन उसको जमा करा सकते हैं। ऑप्शन ए करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 6 देखें, 6 नंबर क्वेश्चन। द इलेक्शन एक्सपेंसेस, इलेक्शन के लिए जो अखराजात करते हैं कौमी असम्बली के लिए, तो एक कैंडिडेट कितना खर्चा कर सकते हैं? शल नॉट एक्सीड, यानी उससे ज्यादा नहीं कर सकते हैं। 4 मिलियन, 4 मिलियन रुपए से ज्यादा खर्चा
نیشنل اسمبلی یعنی MNA جو الیکشن لڑتے ہیں تو وہ 4 ملین سے زیادہ خرچہ نہیں کر سکے گا، حالانکہ حقیقت میں ایسا نہیں ہے. اور اس طرح کوشچن نمبر 7 دیکھیں. 7 نمبر کوشچن، دا الیکشن ایکسپینس، صوبائی اسمبلی کا جو الیکشن لڑے گا وہ 2 ملین روپے سے زیادہ خرچہ نہیں کر سکے گا. نیشنل والے 4، صوبائی 2 اور سینٹ والا جو ہے نا سینٹ. 8 نمبر کوشچن سینیٹر کے لیے ہے کہ سینٹ کے لیے جو الیکشن لڑے گا وہ کیا کرے گا، وہ 1,500,000 آپشن اے، اس سے زیادہ خرچہ نہیں کر سکے گا. اور 9 نمبر کوشچن دیکھیں. کوشچن نمبر 9، A person shall be entitled to vote if، کون ووٹ ڈال سکتا ہے پاکستان میں؟ آپشن میں لکھا ہوا کہ وہ پاکستان کا شہری ہو، ٹھیک ہے، ناٹ لیس دین 18 ایئرس، وہ 18 سال سے اس کی عمر کم نہ ہو، یعنی 18 سال میں شناختی کارڈ بنتا ہے، اور اس کے ساتھ ہز نیم آف ایئر، وہ الیکشن وہ کتاب جو ہے نا اس میں اس کا نام موجود ہو، ووٹر لسٹ جس کو کہتے ہیں. الیکٹر، اس لفظ کی معنی ہے الیکٹورل رول، اس کی معنی ہے ووٹر لسٹ. ووٹر لسٹ میں اس شخص کا نام موجود ہو. اور آپشن ڈی میں لکھے ہی از ناٹ ڈکلیئر بائی اے کمپیٹنٹ کورٹ ٹو بی انساؤنڈ، یعنی وہ انساؤنڈ مائنڈ کا نہیں ہے. یہ تمام صحیح ہے، یہ تمام چیزیں موجود ہو تب ایک شخص ووٹ ڈال سکے گا. کوشچن نمبر 10 کو دیکھیں دوستوں. 10 نمبر، A person shall not be qualified to be elected or chosen a member of Majlis or Parliament. پارلیمنٹ کا ممبر کون بن سکتا ہے جب تک اس کی عمر unless his age not less than 20 years، نہیں، not less than 25 year، 25 سال سے کم عمر والا بندہ الیکشن نہیں لڑ سکے گا. یہ صوبائی اسمبلی اور قومی اسمبلی کی بات ہے. اور سینٹ کے لیے 30 سال ہے، یہ یاد رکھیں. سینیٹر بننے کے لیے 30 ایئر ضروری ہے. A person shall not be qualified to be elected or chosen as a senator unless his age is not less than 30 years. Option C. اور 12 نمبر کوشچن کو دیکھیں. کوشچن نمبر 12، The members of the National and Provincial Assembly are required to submit to the ACP a copy of statement of assets, liability، یعنی ہر ممبر اپنے خرچ اور آمدن کا تفصیل ہر سال اینیولی جمع کرائے گا. یہ بات یاد رکھیں، اینیولی بات ہے. اور کوشچن نمبر 13 دیکھیں. 13 نمبر کوشچن کو، الیکشن کمیشن کین اپوائنٹ اے ریٹرننگ آفیسر. ریٹرننگ آفیسر کون بن سکتا ہے؟ فرام امنگ APCP، الیکشن کمیشن کے کوئی آفیسر ہو، آفیسر آف اینی گورنمنٹ، کوئی بھی گورنمنٹ کا ملازم ہو، آفیسر فرام اینی کسی اور یعنی NGO وغیرہ سے کوئی آفیسر ہو، تو یہ تمام میں سے کر سکتا ہے. آپشن ڈی کریکٹ ہے. 14 نمبر کوشچن کو دیکھیں دوستوں. کین پولیٹیکل پارٹیز ہیو سملر آئیڈینٹیکل نیمز؟ نہیں، یہ بات یاد رکھیں، ایک جیسے نام پولیٹیکل پارٹیز کے نہیں ہو سکتے. یہ تو ایزی ہے، یہ تو کامن سینس کی بات بھی ہے. اور 15 نمبر کوشچن دیکھیں. ہو از آتھورائزڈ ٹو اپوائنٹ پریزائڈنگ آفیسرز اور اسسٹنگ پریزائڈنگ آفیسر؟ یہ کس کا کام ہے؟ یہ ریٹرننگ آفیسرز کا کام ہے. دیکھیں یاد رکھیں دوستوں، ریٹرننگ آفیسرز آر آتھورائزڈ ٹو اپوائنٹ پریزائڈنگ آفیسرز ایز ویل ایز اسسٹنٹ پریزائڈنگ آفیسرز. اور 16 نمبر کوشچن دیکھیں. 16 نمبر، the election tribunal shall declare the election to be valid. to be valid یعنی کہ یہ الیکشن کو ضائع کہیں یا انویلڈ کہیں کہ یہ دوبارہ ہوں گے یہ الیکشن ایز اے ہول. کیوں ہو گئے؟ جب ریزلٹ دا فیلئر ٹو کمپلائی، جو الیکشن ایکٹ 2017 ہے اس پر عمل نہیں کیا گیا ہے. آپشن بی، دا پریویلنس آف ایکسٹینسو کرپٹ انلیگل پریکٹس، اس میں کرپشن انلیگل پریکٹس ہو گئے. تو یہ دونوں کام ہو جائیں، دونوں میں سے ایک بھی ہو گیا تو وہ الیکشن دوبارہ ہوں گے. کوشچن نمبر 17 دیکھیں. 17 نمبر کوشچنس. اینی پرسن میں obtain the copies of the electoral roll of any area. کوئی بھی شخص الیکشن آفس سے ووٹر لسٹ حاصل کر سکتا ہے؟ یس، حاصل کر سکتا ہے، اس میں کوئی پابندی نہیں ہے دوستوں. آپ جا کے آپ بھی حاصل کر سکتے ہیں کسی بھی ایریا کی. اور 18 نمبر کوشچن دیکھیں. 18 نمبر،
The Election Commission of Pakistan appoint district returning officer and assistant returning officer. کب کرے گا وہ؟ 60 days before issuance of election program. 2 مہینے پہلے یہ تمام کو اپوائنٹ کرنا پڑتا ہے. آپشن اے کریکٹ ہے. اور 19 نمبر کوشچن دیکھیے. 19 نمبر دا گورنمنٹ آف پاکستان آفٹر کتنے خالی جگہ ہے. ڈیز آف میکنگ ڈکلیریشن اباؤٹ ڈیزولوشن آف پولیٹیکل پارٹی. پولیٹیکل پارٹی کو اگر آپ نے ڈیزالو کیا تو کتنے دنوں کے اندر سپریم کورٹ کو بھیجنا چاہیے؟ 15 دنوں کے اندر. آپشن اے کریکٹ ہے. اور آخری کوشچن دیکھیے آج کی ویڈیو کا 20 نمبر. دا الیکٹورل ووٹر لسٹ کو آر لاکڈ، اس کو لاک کیا جاتا ہے، یعنی اس میں کوئی تبدیلی نہیں کی جا سکتی ہے. اینی ریویژن آر چینج کتنے دنوں پہلے؟ ڈیز پیریڈ مانے پہلے. ٹو جنرل الیکشن اور لوکل گورنمنٹ الیکشن تو 30 دن. اگر الیکشن میں 30 دن ہے تو آپ ووٹر لسٹ میں کوئی چینجز نہیں کر سکتے، اس کو ریویژن نہیں کر سکتے، اس کو لاک کیا جاتا ہے. بس یہ بھی یاد رکھیں دوستوں. تو آپشن اے کریکٹ آپشن ہے. تو آئی تھنک دوستوں ویڈیو لمبی ہو رہی ہے، آج کے لیے اتنا کافی ہے. اور ٹوٹل اس پہ انشاءاللہ تعالی میں 3 یا 4 ویڈیوز بناؤں گا. میرے ساتھ رہی ہے، تب تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ.